بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت سے بیبی گرل فراک ڈیزائن آئیڈیاز کلیکشن۔ بہت ہی زبردستی فراکس ہیں، لان فیبرکس کی بھی ہیں، کاٹن فیبرکس بھی ہیں، بہت امیزنگ سے ڈیزائنس ہیں۔ اس چینل پر آپ لوگوں کو بہت اچھی اچھی ویڈیوز مل جائے گی۔ آپ لوگوں نے اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ سو اپنا رکھیے گا خیال۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔